बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम नाजरीन, करबला का वाक़या तारीख़ इंसानियत का इकलौता ऐसा वाक़या है कि जिसमें टकराव सिर्फ हज़रत इमाम हुसैन और यजीद तक नहीं था, बल्कि ये जंग थी हक़ और बातिल के बीच, इंसानियत और शैतानियत के बीच। जहाँ एक तरफ हज़रत इमाम हुसैन ने करबला के मैदान में इस्लाम की बका के लिए अपना पूरा घर का घर कुर्बान कर दिया, तो वहीं दूसरी तरफ यजीद दुनिया की सबसे बड़ी फौज लेकर भी घुटने टेक गया और क़यामत तक लानत और गाली का दूसरा नाम बन गया। आज की अपनी इस वीडियो में आसान लफ्ज़ों में करबला के वाक़े के बारे में जानेंगे कि कैसे 3 दिन के भूखे प्यासे लश्कर ने यजीद और इसके साथियों को खाक में मिला दिया था और इस्लाम के वजूद को ता क़यामत के लिए ज़िंदा कर दिया था। हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के विसाल के बाद आपके बेटे यजीद को खिलाफत मिल जाती है। यजीद एक बदतरीन और बदबख्त शैतान था, शराबी था, जानी था। यजीद को जब खिलाफत मिली तो यजीद समझ गया कि मेरी इस खिलाफत को हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कभी कबूल नहीं करेंगे। इसीलिए यजीद ने मदीना मनव्वरा के गवर्नर वलीद बिन को ख़त लिखा कि हुसैन इब्ने अली, अब्दुल्ला इब्ने उमर और अब्दुल्ला इब्ने ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मेरी बैत को माने, अगर वो मेरी बैत ना माने तो इन पर जुल्म सितम करना। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने यजीद की बैत करने से इनकार कर दिया, क्योंकि यजीद आपके नज़दीक मुसलमानों की इमामत और खिलाफत के हरगिज़ लायक नहीं था, क्योंकि आप जानते थे यजीद फासिक फाजिर था, जानी था, शराबी और जालिम था। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मदीना शरीफ छोड़कर मक्का शरीफ तशरीफ ले गए। अब आपको मक्का शरीफ में कूफियों के ढेर सारे ख़त आने लगे। इन ख़तों में लिखा हुआ था, ए इमाम हुसैन, आप कूफा तशरीफ ले आएं। यहाँ पर यजीद का जुल्म सितम बढ़ता चला जा रहा है, हम आपसे ही बैत करेंगे। यजीद की बैत हमें हरगिज़ कबूल नहीं है। हज़रत इमाम हुसैन ने हालात को समझने के लिए अपने भाई मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को ये कहकर कूफा भेजा कि जाओ, जाकर वहाँ के हालात मालूम करो, वहाँ के हालात कैसे हैं। जब हज़रत मुस्लिम बिन अकील कूफा पहुँचे तो वहाँ के लोगों ने बड़े ही एहतराम के साथ आपका इस्तकबाल किया। हज़रत मुस्लिम बिन अकील के हाथों में 18,000 लोगों ने बैत कर ली और हज़रत मुस्लिम बिन अकील ने अपने भाई हज़रत इमाम हुसैन के नाम एक ख़त रवाना कर दिया, जिसमें आपने लिखा कि यहाँ के हालात बिल्कुल सही हैं और 18,000 लोगों ने बैत भी कर ली है, लिहाजा आप कूफा जल्द से जल्द तशरीफ ले आएं। कूफा के हालात इतने बदल चुके थे कि वो लोग जो हज़रत मुस्लिम बिन अकील से मोहब्बत का दावा कर रहे थे, अब वही लोग आपकी जान के दुश्मन बन गए। जब यजीद ने इन लोगों को धमकियां दी तो वो लोग अपनी बात से मुकर गए और मुस्लिम बिन अकील को शहीद कर दिया। वहीं दूसरी तरफ मक्का में मुस्लिम बिन अकील का भेजा हुआ खत हज़रत इमाम हुसैन तक पहुंच चुका, जिस खत में लिखा था कि हालात बहुत बेहतर हैं, आप जल्द से जल्द तशरीफ ले आएं। लिहाजा हज़रत इमाम हुसैन ने फौरन कूफा जाने की तैयारी शुरू कर दी। हज़रत इमाम हुसैन कूफा के लिए रवाना हुए। जब इमाम हुसैन कूफा के लिए चल दिए, इमाम हुसैन इब्ने अली को हज़रत मुस्लिम बिन अकील की शहादत की खबर मिली। इस वक्त आप मक्का शरीफ से कूफा की तरफ रवाना हो चुके थे। जब आप कूफा शहर के बिल्कुल करीब पहुंच गए तो आपको यजीदी फौज ने रोकने की कोशिश की। हज़रत इमाम हुसैन ने फरमाया, मैं तुम लोगों के बुलाने पर ही कूफा शहर में आया हूँ, अगर तुम लोग चाहते हो मैं कूफा में ना आऊँ तो मुझे वापस जाने दो, मैं जाने के लिए तैयार हूँ। यजीदी फौज ने हज़रत इमाम हुसैन को कूफा शहर में दाखिल नहीं होने दिया, लिहाजा हज़रत इमाम हुसैन ने अपने पूरे काफिले के साथ अपना रास्ता बदल दिया। चलते चलते जब आप एक मैदान में पहुंच गए तो आपने एक शख्स से सवाल किया कि कौन सी जगह है। इस शख्स ने कहा, इस जगह को करबला कहा जाता है। आपने फौरन अपने पूरे लश्कर को हुक्म दिया, यहाँ पर खैमे लगा दिए जाएं। लिहाजा इस तरह से हज़रत इमाम हुसैन करबला में पहुंचे। इधर यजीदी फौज को जब इस बात का इल्म हुआ कि हज़रत इमाम हुसैन ने अपना खैमा करबला के मैदान में लगाया हुआ है तो यजीदी फौज ने फौरन करबला के मैदान में पहुंचना शुरू कर दिया। यजीद की जो फौज करबला पहुंच रही थी, इनकी सिपह सलारी इब्ने साद कर रहा था। हज़रत इमाम हुसैन ने इब्ने साद से कहा, या तो तुम मुझे यजीद के पास ले चलो या फिर मुझे अपने शहर मक्का वापस जाने दो। लेकिन इब्ने साद ने इन दोनों बातों में से कोई भी बात कबूल नहीं की और वो आपको बैत करने पर मजबूर करता रहा, लेकिन आपने इसकी एक भी बात नहीं मानी। दिन गुजरते गए और 3 मुहर्रम का दिन आ गया, जब जालिम यजीद ने इमाम हुसैन के सामने 22,000 सिपाहियों का लश्कर भेज दिया। दूसरी तरफ हज़रत इमाम हुसैन के साथ सिर्फ 82 लोग थे, जिसमें औरतें और बच्चे भी शामिल थे। कितनी हैरत की बात है कि यजीदियों में
امام حسین کا اتنا خوف تھا۔ جہاں امام حسین صرف 82 لوگ کے ساتھ میدان کربلا میں آئے تھے، جس میں عورتیں اور بچے بھی شامل تھے، وہیں یزید نے مقابلے کے لیے ان کے سامنے 22,000 کا لشکر بھیج دیا، جو کہ امام حسین کے سامنے 100 گنا سے بھی زیادہ تھا۔ امام حسین کے سامنے یزیدی فوج کے حوصلے پست ہو گئے۔ آخرکار انہوں نے یہ فیصلہ کیا، اگر امام حسین کو ہرانا ہے تو ان کا پانی بند کرنا پڑے گا، تبھی ان کا مقابلہ کیا جا سکے۔ دن گزرتے گئے اور 7 محرم کا دن آ گیا، اور 7 محرم کو ہی یزیدی فوج نے امام حسین کے قافلے والوں پر پانی بند کر دیا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ کربلا کے میدان میں پانی کا کوئی بھی انتظام نہیں تھا سوائے نہر فرات کے، لیکن 7 محرم کے دن نہر فرات کا پانی بھی حضرت امام حسین کے خیمے والوں کے لوگوں کے لیے بند کر دیا گیا۔ حضرت امام حسین ان کے ساتھ موجودہ تمام جوان لوگ اس پیاس کو برداشت کرتے رہے، لیکن چھوٹے چھوٹے بچے اور عورتوں کا پیاس کی وجہ سے برا حال ہو چکا تھا۔ فوجی یزید جو چاروں طرف سے حضرت امام حسین کے گھر والوں تمام ساتھیوں کو گھیرے ہوئے تھی، انہوں نے یہ طے کیا کہ ہم 9 محرم کے دن امام حسین کو قتل کر دیں گے۔ حضرت امام حسین نے حضرت عباس سے کہا، عباس جاؤ یزید کی فوج کے پاس اور ان سے کہو ہمیں ایک رات اللہ کی عبادت کرنے کے لیے دے دی جائے۔ جب حضرت عباس نے یزیدی فوج سے ایک رات کی مہلت کے لیے کہا تو انہوں نے آپ کی بات مان لی۔ جب 9 محرم کی تاریخ آئی تب تک حضرت امام حسین کو یہ یقین ہو چکا تھا کہ یزید کی فوج کا مقصد صرف اور صرف مجھے شہید کرنا ہے، اس کے علاوہ یزید کچھ بھی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اسی لیے حضرت امام حسین نے 9 محرم کی رات میں اپنے تمام خیمے والوں کو ایک جگہ پر اکٹھا کیا اور آپ نے ان سے کہا، یہ بات تو طے ہو کہ یہاں پر موجودہ سبھی لوگ 1-2 دن کے اندر شہید کر دیے جائیں گے، اسی لیے آپ میں سے جو بھی ابھی واپس لوٹنا چاہتا ہے وہ لوٹ سکتا ہے۔ حضرت امام حسین نے فوراً خیموں میں جلے تمام دیوں کو بجھوا دیا اور اندھیرا کروا دیا، جو بھی جانا چاہے وہ بلا جھجک جا سکتا ہے۔ تھوڑی دیر بعد جب دیوں کو دوبارہ جلوایا گیا تو سارے کے سارے لوگ بیٹھے آنسو بہا رہے تھے، یعنی کوئی بھی حضرت امام حسین کو چھوڑ کر جانے کے لیے تیار نہیں تھا۔ آخرکار 10 محرم کا دن آیا، حضرت امام حسین اور یزید کی فوج میں جنگ شروع ہو گئی۔ جہاں ایک طرف یزید تھا اور اس کی بڑی فوج تھی تو وہی دوسری طرف امام حسین کے ساتھ صرف 72 لوگ۔ اتنے میں فوج یزید کا حملہ شروع ہو جاتا ہے اور ہر شہید شہادت کا جام پیتا گیا۔ کبھی حر شہید ہوتے ہیں، کبھی قاسم شہید ہوتے ہیں، کبھی علی اکبر شہید ہوتے ہیں تو کبھی اونا محمد شہید ہوتے ہیں۔ حضرت عباس علمدار سے حضرت امام حسین کے 6 مہینے کے بیٹے علی اصغر کی پیاس نہیں دیکھی گئی۔ آپ نے ایک مشکیزہ لیا اور گھوڑے پر سوار ہو کر نہر فرات کے کنارے پہنچ گئے اور آپ نے ایک مشکیزہ بھر لیا، لیکن جب آپ پانی لے کر واپس لوٹنے لگے تو یزیدی فوج نے آپ کے اوپر لگاتار تیر برسانا شروع کر دیے۔ حضرت عباس جب تک حضرت امام حسین کے خیمے تک پہنچ پاتے تب تک یزیدی فوج نے تیر چلا کر حضرت عباس علمدار کو شہید کر دیا۔ اس طرح حضرت عباس علمدار بھی شہید ہو گئے اور ایک ایک کر کے تمام اہل بیت کے نوجوان اور ہاشمی شیر شہادت کا جام پیتے رہے۔ کے بعد حضرت امام حسین نے خود میدان میں تلوار لے کر نکلنے کا فیصلہ کیا۔ امام حسین اپنی تلوار سے کافی لمبے وقت تک یزیدی فوج کا اکیلے مقابلہ کرتے رہے۔ حضرت امام حسین کے تنہا ہونے کے باوجود بھی آپ کے مقابلے میں کوئی بھی نہیں جانا چاہتا تھا، اور اس کی صرف ایک وجہ تھی، وہ یہ وجہ تھی کہ آپ حضرت علی کے بیٹے تھے۔ یزیدی فوج کے ایک کمانڈر ابن سعد کو یہ یقین ہو چکا تھا کہ ہم کسی بھی طرح سے حضرت علی کے بیٹے کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اسی لیے انہوں نے تمام فوجیوں کو امام حسین کے اوپر ایک ساتھ حملہ کرنے کا آرڈر دیا۔ تمام لوگ حضرت امام حسین پر ایک ساتھ مل کر حملہ کر رہے تھے، لیکن اس کے باوجود بھی امام حسین لگاتار یہ ثابت کر رہے تھے کہ باطل چاہے تعداد میں کتنا بھی کیوں نہ ہو، لیکن وہ حق اور سچ کے مقابلے میں بالکل بھی نہیں ٹک سکتا۔ جب حسینیت اور یزیدیت کے بیچ بڑی ہی خطرناک جنگ چل رہی تھی، اسی بیچ اچانک سے نماز عصر کا وقت ہو گیا۔ حضرت امام حسین نے ایسے مشکل وقت اور ایسی زخمی حالت میں بھی عصر کی نماز پڑھنے کا ارادہ کیا۔ آپ نے جیسے ہی نماز پڑھنا شروع کی، یزیدی فوج کو وہ موقع مل گیا جس کا وہ لوگ ایک لمبے وقت سے انتظار کر رہے، یعنی جیسے ہی حضرت امام حسین سجدے میں گئے، شمر نے آپ کی
گردن پر تلوار چلا کر آپ کے سر کو جسم سے جدا کر دیا۔ حضرت امام حسین کی شہادت کے بعد یزیدیوں نے آپ کے سر مبارک کو نیزے پر رکھ کر پورے کوفہ میں گھمایا اور گلی گلی میں گھما کر جلوس نکالا گیا۔ کربلا کی اس جنگ میں حضرت امام حسین کے گھر والوں میں صرف آپ کی ایک اولاد ہی بچ سکی، جن کا نام حضرت امام زین العابدین۔ اس کے علاوہ حضرت امام حسین کے گھر کے تمام بیٹوں کو قیدی بنا کر کوفہ لایا گیا۔ بھلے ہی اس دن حضرت امام حسین کو شہید کر دیا گیا، لیکن آج بھی حضرت امام حسین پوری دنیا میں قیامت تک کے لیے زندہ ہیں۔ میں امید کرتی ہوں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔